नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी एक बार फिर खबरों की ज़ीनत बन गई है। ईरान के स्पीकर पार्लिमान और चीफ मुज़ाकरातकार बाकर कालिबाफ ने वाज़ेह किया है कि अगर अमेरिका और इसराइल किसी भी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हैं तो ईरान भरपूर और फैसला कुन जवाब देगा। उनका कहना है कि ईरान अपने मफादात पर कोई समझौता नहीं करेगा और हर किस्म की खिलाफ वर्जी का सख्त जवाब दिया जाएगा। दूसरी जानिब ये बयानात एक बार फिर सवाल उठा रहे हैं कि क्या खित्ता एक नए बुरहान की तरफ बढ़ रहा है या सफारती कोशिशें हालात को काबू में रखने में कामयाब होंगी। इन्हीं तमाम अहम पहलुओं पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड एहसानुल्लाह साहब, जो मारूफ दफाई तजियाकार हैं। उनके साथ हमारे प्रोग्राम में शामिल हैं शाजिया चीमा साहिबा और डॉक्टर कंदीर अब्बास, जो बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर हैं। आप तीनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जो शुक्रिया मेहमानों का हमें ज्वाइन करने के लिए। शाजिया चीमा साहिबा, आपसे मैं शुरू करना चाहूँगा कि दोहा में पाकिस्तान और कतर की सालसी में अमेरिका और ईरान के दरमियान बिलवास्ता मुज़ाकरात और ईरान के $3 अरब के मुंजमद असासों की बहाली की खबरें आ रही हैं, जबकि सदर ट्रंप का कहना है कि मुज़ाकरात अच्छे जा रहे हैं लेकिन ईरान मिसाइल और ड्रोन प्रोग्राम में समझौता करने को तैयार नहीं है। क्या आपको नज़र आ रहा है कि मुस्तकबिल में भी ये हालात बेहतर रहेंगे या कुछ खतरात अभी बाकी हैं? खतरात तो बहुत से बाकी हैं। अभी भी जो है वो जंग के बादल भी मंडला रहे हैं, चीज़ें भी डिरेल हो सकती हैं, स्पॉइलर भी मौजूद हैं। और दोहा के अंदर जो जिनको वेस्ट मुज़ाकरात या ट्रंप जिनको मुज़ाकरात कहते हैं, ईरानियन उसको अपने बायलैटरल रिलेशन के लिए वहाँ पे गए थे। पाकिस्तान जो है मीडिएशन के लिए, कतर भी ज़ाहिर है मौजूद थे, मीडिएटर मौजूद थे। तो उनके दरमियान गुफ्तगू हुई तो ज़रूर है, लेकिन वो नहीं है मेरी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से जो ट्रंप जो हैं वो बताते फिर रहे हैं। जिन 300 बिलियन का ज़िक्र हो रहा है वो तो ऑलरेडी जो है वो ईरान के पास पहुंच गए हैं। 600 बिलियन और एक गल्फ कंट्री ने प्लेज किए हैं। तो जितने भी इनके पास इनके बैंक्स में जो एसेट्स फ्रीज हैं वो भी देने की बात हो रही है। तो वहाँ पे ख़ास तौर पे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसको किस तरह से चलाना है, ये एक बहुत बड़ा जो है वो नुक्ता ज़ेर बहस रहा। और साथ में ये कि जो सिक्योरिटी के खदशात हैं, जो फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस की जो दोनों तरफ से बातें हो रही हैं, वो जो चीज़ें हैं वो काफ़ी ज़ेर बहस जो हैं सुनने में आया कि रही हैं। इसके अलावा ईरान उसी 14 पॉइंट एमओयू पे कायम है और जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से वही एमओयू जो है वो आयतुल्लाह ख़ामेनी के फ्यूनरल के बाद जो है आगे चलेगा और उसी पर ही काम होगा और ये रीजन मिलकर उस पे ही काम कर रहा है और करता रहेगा, क्योंकि उसमें जितनी ज़रूरत अमेरिका की होगी वो ठीक है, वो अपनी फेस कीपिंग के लिए, अपना बयानिया बनाने के लिए या मीडिया पे वैक्यूम क्रिएट ना करने के लिए जो कुछ भी कहना चाह रहे हैं, ये भी उनके दरमियान एग्रीमेंट है कि आप कहते रहिए। लेकिन ईरान जो है उसको एसेट्स की फ़राहमी और ख़ास तौर पे उसकी सैंक्शंस को जब तक कि वो सेनेट से रेटिफ़ाई होके अमेरिका से वो नहीं ख़त्म हो पाती हैं, जो यूनिलैटरल हैं, जो अक़वाम मुत्तहिदा से, सिक्योरिटी काउंसिल से लगवाई हुई हैं, उनका कोई और बंदोबस्त नहीं होता, तो फिर बाकी जो रीजनल कंट्रीज़ हैं, वो उनके साथ डोमेस्टिक अपनी करेंसी में और अपने बार्टर के साथ जो है वो ट्रेड करते रहेंगे और कर रहे हैं। तो सैंक्शंस और ईरान को ख़ास तौर पे जो है वो एसेट्स और जो जो सरमाया है वो पहुँचाने पे जो है वो सबसे ज़्यादा पहले ज़ोर है। साथ में बायलैटरली ओमान और ईरान जो हैं वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को चलाने की बात भी कर रहे हैं, अगरचे कि ओमान के ऊपर बहुत प्रेशर है और अगरचे कि बहरीन के अंदर जो है वो सेंटकॉम ने 16 से ज़्यादा ममालिक बिठाकर जो हैं उनसे ये बात भी की है कि किसी तरीके से हम बाय फ़ोर्स जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को ले लें, जिस पे कोई मुत्तफ़िका फ़ैसला उसमें नहीं हो पाया है। सिर्फ़ इंडिया ही है कि अगर गल्फ़ के कंट्रीज़ अभी मिलें हमारे साथ तो हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ले लेते हैं। तो गल्फ़ के कंट्रीज़ खुद को डाइवर्सिफ़ाई कर रहे हैं, गल्फ़ के कंट्रीज़ अपना आप देख रहे हैं और आगे कैसे चलना है। मगर ना तो ख़तरात कम हैं क्योंकि हर मुल्क का अपना एक सिक्योरिटी कंसर्न है और इस एमओयू में इस रीजन के डिफरेंट कंट्रीज़ के सिक्योरिटी कंसर्न तो नहीं डिस्कस हो रहे, वो तो यकीनन पाकिस्तान जिस फ्रेमवर्क पे काम कर रहा है, उस फ्रेमवर्क में डिस्कस होंगे और वो फ्रेमवर्क जो है, वो भी मंज़र-ए-आम पे है नहीं। तो सऊदी अरेबिया के अपने सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, अंसारुल्लाह की तरफ से भी
اور ریسنٹلی جو ہے وہ UAE نے دوبارہ سے جو ہے وہاں پہ پیک کرنا شروع کر دیا ہے ایکسٹریکشن کو. صومالی لینڈ کے اندر جو ہے وہ اسرائیل دھڑا دھڑ بیسز بناتا جا رہا ہے. بحرین کے اندر انٹرنل بہت پرابلم ہے, سیکٹیرین جو ہے وہ مسائل ہیں. تو ان کے اپنے مسائل بھی بہت زیادہ ہیں, اپنے سیکیورٹی کے ایشو بھی بہت زیادہ ہیں, اور ایک براڈر سیکیورٹی کا بھی پرابلم ہے. اور اس براڈر سیکیورٹی میں جو ان کا ایک سیکیورٹی پرووائڈر ہے وہ فیل ہو گیا ہے, تو یہ اس سے بھی بڑا کرائسس ہے. تو قطر اور کویت جو ہیں وہ سعودی عربیہ سے رابطے میں ہیں کہ اگر سعودی عربیہ گرین لائٹ کرے تو کیا وہ بھی اس سیکیورٹی امبریلا کا حصہ ہو سکتے ہیں جو کہ پاکستان کے ساتھ مل کر جو اس کو پرووائڈ کیا گیا ہے سعودی عربیہ کو. تو یہ چیزیں بہت لیئرڈ ہیں, بہت ڈائمینشنل ہیں, ان کے ڈفرینٹ نوڈز ہیں اور ڈفرینٹ جگہوں پہ ڈفرینٹ چیزیں ہو رہی ہیں. ساتھ میں جو ہے وہ ایگریمنٹس ہو رہے ہیں, جنازے پڑھائے جا رہے ہیں, بائیلیٹرل نیگوسیشنز ہو رہی ہیں, مستقبل کی منصوبہ بندیاں ہو رہی ہیں. لیکن اس کے باوجود ابھی فی الحال بھی ہمیں امریکہ کی طرف سے جو ایک ایمبیانس آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ ابھی بھی اس MOU کے بھروسے ایک شکست کو ساتھ لے کے جانے پہ تیار نہیں ہے. اور یہ سب سے ڈراؤنی چیز ہے کیونکہ اس سے ہم اس ریجن کو دوبارہ سے خطرے میں دیکھ رہے ہیں, پرووائڈیڈ کہ اب اس ریجن کے کنٹریز خاص طور پہ پاکستان کس طرح سے ساری پارٹیز کو کنونس کر پاتا ہے, کیونکہ وہ دن رات جو ہے اسی بائیلیٹرل سے جو کنیکشنز میں بنانے میں لگے ہوئے ہیں کہ جو براڈر سیکیورٹی فریم ورک ہے اس کو جلد از جلد کسی شکل کو دے دیا جائے تاکہ جو ایک لیوریج ہے ویسٹ کے پاس اٹیک کا وہ کم ہو جائے اور ان کے لیے اٹیک جو ہے وہ کاسٹ اس کی زیادہ ہو جائے. اور دیکھتے ہیں کہ فیوچر میں کیا ہوتا ہے. فی الحال تو سب سے بڑا کنسرن جو ہے وہ سیکیورٹی کا کنسرن ہے, جو کہ ایک ہفتہ جو رسومات چلنی ہے آیت اللہ خامنائی جی کے بالکل, اس جنازے جو کے حوالے سے ہی میں related ڈاکٹر قندیل عباس صاحب سے سوال کرنا چاہوں گا کہ سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کی شہادت جو ہے بڑا ایک ثانیہ تھا ایران کے لیے, اور اس وقت ان کی جنازے کی جو ہے وہ رسومات ادا ہو رہی ہیں. اور اسی موقع پر کچھ شاید کوئی انفارمیشن تھی کہ ایران کی خاتم الانبیاء برگیڈ نے بڑا سخت بیان دیا ہے کہ اگر کسی بھی طرف سے کوئی کارروائی ہوئی تو ایران انتہائی سخت جواب دے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جیسے کہ شازیہ چیمہ صاحب نے بھی کہا کہ خطرات ابھی تک منڈلا رہے ہیں؟ بالکل یہ بات صحیح ہے کہ جو توقع تھی کہ جو اسلام آباد میں MOU ہوا اس کے بعد یعنی اس کے سگنیچر بھی ہو گئے, تو اس وقت تک لگ ایسے رہا ہے اور اس کے شواہد بھی موجود ہیں کہ امریکہ ماضی کی جو 3 دفعہ اس نے ڈسیپشن کی تھی, دھوکہ دیا تھا ایران کو, ایک دفعہ پھر وہ اسی راہ پہ چل پڑا ہے. کیونکہ JCPOA جو 2015 میں ہوا اس میں سارا ایگریمنٹ ہو گیا تھا اور دونوں امریکہ بھی ایران بھی اس میں مطمئن تھے, لیکن ٹرمپ صاحب نے آتے ہی اس کو کہا کہ جی میں اس کو پاڑ کے رکھ دوں گا, اور وہ کیا انہوں نے, اس میں سے یونیلیٹرلی وڈرا کر گئے. دوسرا پھر جو 25 میں ایران کے ساتھ وہ مذاکرات کر رہے تھے اور ڈیورنگ جو مذاکرات کے انہوں نے پھر ایران پہ اٹیک کر دیا جب ساری دنیا کہہ رہی تھی کہ وہ نتیجہ خیز بن رہے تھے. ابھی پھر 26 میں ہم نے دیکھا کہ مذاکرات کے نام پر انگیج کیا ہوا تھا ایران کو, دوسری طرف خود وہ جنگ کی تیاری کر رہے تھے, اور اینڈ جو آخری سیشن ہونا تھا جس میں کنکلوڈ ہونی تھی ساری باتیں, جو اس وقت کے سالس تھے امانی, وہ خود کہہ رہے تھے کہ سب کچھ کنکلوڈ ہو رہا تھا, اگلے دن پھر انہوں نے اٹیک کر دیا. اور یہ 3 چیزیں ایسی تھی کہ اس کے بعد ایرانیوں کا اسٹیٹ لیول پر بھی سوسائٹل لیول پر بھی یہ کہنا تھا کہ امریکہ پر کسی صورت اعتماد نہیں کیا جانا چاہیے. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو JCPOA ہوا تھا 2015 میں, اس وقت کے سپریم لیڈر جو شہید آیت اللہ خامنئی تھے, اس وقت کی حکومت کے ساتھ انہوں نے ڈیفر کیا تھا اور کہا تھا کہ یہ امریکہ کے ساتھ ایگریمنٹ نہ کریں, یہ قابل اعتماد نہیں ہے. لیکن جب وہاں کے پریزیڈنٹ صاحب نے اس وقت ڈیسائیڈ کیا اور وہاں کی جو ٹیم تھی ان کی, انہوں نے ڈیسائیڈ کیا, تو سپریم لیڈر نے ڈیموکریٹک نامز کو سامنے رکھتے ہوئے اس کی اجازت دے دی. ابھی پھر جو MOU ہوا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں جو پریزنٹ سپریم لیڈر ہے مجتبیٰ خامنئی, انہوں نے بھی اس سٹیٹمنٹ میں, اپنے سٹیٹمنٹ میں یہ کہا ہے کہ میں اس MOU کے جو نکات تھے اس سے ایگری نہیں تھا, میری جو اوپینین تھی وہ ڈیفرنٹ تھی, لیکن چونکہ پریزیڈنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس پہ جائے تو میں نے اس لیے اس کی اجازت دی اور ان کو کچھ گارنٹیز شاید ملی ہوں. اب یہ جو صورتحال بنتی ہے اس میں میرا خیال یہ ہے کہ امریکہ پہ کوئی اعتماد نہیں کیا جا سکتا. ابھی باقر کالیباف صاحب نے بڑا واضح طور پہ کہا ہے
کہ امریکہ میدان جنگ کے اندر ہم سے اسے پتہ ہے کہ نہیں لڑ سکتا اور وہ کسی صورت ایران سے جیت نہیں سکتا. اس وجہ سے امریکہ نے اب کوئی نئی چالیں چلنا شروع کر دی ہیں. میرا خیال ہے اس میں سب سے بڑی چال اس وقت ابھی جو بحرین میں 2 دن پہلے انہوں نے میٹنگ کی ہے سینٹ کام نے اور اس میں ریجن کی تمام کنٹریز کو بلایا ہے, وہ اس وقت ایک نئے فارمولے پہ کام کر رہے ہیں کہ جو ریجن میں ایران کے پارٹنرز ہیں ان کو نان سٹیٹ ایکٹرز کے ذریعے کمزور کرنے کی کوشش کریں گے. جیسے سیریا میں جولانی بیٹھا ہوا ہے تو اس کو حزب اللہ سے لڑانے کی تیاری ہو رہی ہے اور حماس کے ساتھ بھی, اور جو کرد ہیں عراقی ریجن میں بیٹھے ہوئے ان کو ایک دفعہ پھر مسلح کر کے, کیونکہ ماضی میں وہ ان کے ہاتھ نہیں آ سکے تھے, ایک دفعہ پھر مسلح کر کے ان کو ایران کے ساتھ لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسی طرح بلوچستان, ایرانی بلوچستان کے اندر بھی کچھ اس طرح کے شواہد مل رہے ہیں کہ وہ انریسٹ پیدا کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے, اسی طرح آپ یمن میں دیکھ لیں کہ وہاں پہ بھی جو حوثیز ہیں ان کے مخالف گروپوں کو ایک دفعہ پھر انہوں نے آرگنائز کرنا شروع کر دیا ہے. اس سارے کام میں پھر ریجنل کنٹریز کو انوالو کرنا چاہتے ہیں. تو ایران نے بڑے واضح طور پہ کہا ہے کہ جو فارن انوالومنٹ ہے ہمارے ریجن میں, اس سے حالات مزید پیچیدہ ہوں گے. اور اس کے الٹرنیٹ کے طور پر آپ دیکھیں کہ سعودی عرب نے اور قطر نے بھی ایک انیشیٹو لے لیا ہے. اس انیشیٹو میں آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان, ٹرکی اور مصر نے مل کر سعودی عرب اور قطر کے ساتھ مل کر ایک نئے الائنمنٹ کی بات کی ہے, جس کو اسرائیلی ذرائع اپنے سورسز میں یہ ناظرین یہاں پہ لیں گے شارٹ بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ہمیں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر احسان علی شاہ صاحب نے. بریگیڈیئر صاحب, یہی سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ مشرق وسطیٰ کی جو حالیہ صورتحال ہے اس میں سعودی عرب کی قیادت میں ایک نیا اسٹریٹجک اور دفاعی اتحاد سامنے آ رہا ہے جسے اسرائیل اسلامک نیٹو کہہ رہا ہے. کیا کہیں گے آپ اس اتحاد کے, اور بعد آپ اس خطے کی صورتحال کیسے دیکھ رہے ہیں, کیا ہونے جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو. میرے خیال میں ان جو میرے پہلے 2 بھائیوں نے تجزیہ کیا ان میں مختلف حقائق سامنے آئے ہیں. میرا اپنا ایک پورا اس کے بارے میں ایک اوپینین ہے, وہ یہ ہے کہ میں اس ایران اور امریکہ کے جو درمیان میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہوا ہے اور اس میں سے 60 دن کی مہلت دونوں نے ایک دوسرے سے مانگی ہے تاکہ مذاکرات کا فریم اور آؤٹ لائن مزید وضع کیا جائے اور امپلیمنٹیشن سٹیج پر ان کو لایا جائے. میرے خیال میں امریکہ نے جو سب سے بڑی غلطی کی, وار جو مقصد, جنگ کا مقصد تھا انہوں نے سیٹ کیا, وہ تھا رجیم چینج. اور جب انہوں نے یہ آزمایا تو رجیم چینج نہیں ہوا, کیونکہ وہ انہوں نے پہلے ہی ایک ملک کا صدر اس کو اٹھایا تھا اور انہوں نے کامیابی سے اس ملک میں رجیم چینج کیا تھا. لیکن ایرانیوں نے ان کو اپنی مس کیلکولیشن واضح کر دی. اب اس کے بعد ان بہت پانی بہ گیا. ایران مکمل, خاص طور پر ان کا انفراسٹرکچر. صاحب یہ بات ابھی تک زیر بحث ہے کہ امریکہ کیسے ایران کے حوالے سے خود اعتمادی مارا گیا اور وہ اس کا پراپر جو ہے اس کا وہ ایک کہہ سکتے ہیں کہ اس کا تجزیہ نہیں کر سکا یا اس کی انفارمیشن جو ہے مکمل نہیں تھی. نہیں, آپ دیکھیں تمام جنگیں جو ہوئی ہے وہ شکار ہوئی ہے وہ مس انڈرسٹینڈنگ کی اور غلط اندازے لگائے جانے کے بعد. آپ دیکھیں فرسٹ ورلڈ وار بھی مس انڈرسٹینڈنگ میں شروع ہو گئی اور نتائج کی توقع جو لوگوں کو تھی, جو ایگریسرز تھے. بریگیڈیئر صاحب یہی سوال ہے, یہی سوال آج تک کسی کو جواب نہیں مل پا رہا کہ امریکہ جیسا ملک جو صرف تجزیوں پر نہیں چلتا, ٹھوس انفارمیشن اور شواہد کے بعد کارروائی کرتا ہے, اور ایک ملک پہ وہ حملہ کرنے جا رہا ہے. دیکھیں آپ کے جو پلانرز ہیں وہ بتاتے ہیں کہ کاغذ پر پلان کرنا اور پھر گراؤنڈ پر اس کو امپلیمنٹ کرنا, ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. بالکل. آپ دیکھیں, آپ جب امریکہ نے ویتنام میں فورسز بھیجی تو ان کے اندازے غلط ثابت ہوئے. امریکہ نے جب افغانستان میں انٹرونشن کی تو آپ کو یاد ہے کہ وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کے بھاگنے کی بھی سخت نہیں تھی. تو جو لوگ اندازے, رشیا 2200 ڈویژن کی فوج پر مشتمل تھی, انہوں نے کہا کہ ہماری ٹینکیں جائے گی
افغانستان ایک چھوٹا سا ملک ہے اور ہم اس کو فتح کر لیں گے. نہیں ہوا. یہ ہمیشہ جنگ غلط اندازوں پہ شروع ہو جاتی ہے اور پھر جب آپ گراؤنڈ پہ جاتے ہیں تو وہ اندازے آپ کے غلط ثابت ہوتے ہیں. ایران اور امریکہ کے درمیان ابھی جو جنگ ہوئی اس میں بھی رژیم چینج کا اور پھر انہوں نے ایران کو ڈسٹرائے کرنا شروع کر دیا اس توقع پر کہ ایران سرنڈر ایران نے کرے گا. دنیا کو حیران اور کر دیا ادھر کہ سے اس کے پاس میزائل سٹی بھی ہے. بالکل. لیکن میں ابھی آپ کو آپ کے جو آپ نے سوال پوچھا تھا اس کی طرف آ رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ اس جنگ کی وجہ سے امریکہ ایکسپوز ہو گیا. مڈل ایسٹ کی جو سیکیورٹی سچویشن تھی وہ بھی اپنے ایک اس میں پڑ گئی, شک میں پڑ گئی. سعودی عرب جس کا پروٹیکشن تھا, جس کا امبریلا تھا, عمان, یو اے ای, تمام ملک جو اس حادثے پہ بیٹھے ہوئے تھے کہ امریکہ ہمیں نیٹو کی طرح ایک سیکیورٹی امبریلا پرووائڈ کر دیں گے, وہ نہیں ہوا. ایران نے جس طرح یو اے ای کو اور باقی ملکوں کو انگیج کیا اس جنگ میں اور جنگ کو ملٹری پوائنٹ آف ویو سے دور لے جا کے اکنامک کے میدان میں لے گئے, اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ جنگ کا محاذ ایک نہیں ہوتا. جنگ کے کئی محاذ ہوتے ہیں. ایک ملٹری کا, اکانومی کا, سوشل, پھر میڈیا, یہ تمام چیزیں امریکہ کے حق میں ایک چیز تھی اور وہ تھا یہ وہ ایسیمیٹرک وارفیئر تھا. ایسیمیٹری میں یہ ہوتا ہے ان کے پاس جو ہوائی جہاز تھے, ان کے پاس ٹیکنالوجی تھی, لیکن فیلڈ میں یہ تمام 110 جس طرح نیپولین نے کہا کہ جو میٹیریل اسٹرینتھ ہے وہ بھی ضروری ہے, لیکن یہ 110 ہے, 100 میں سے 1% ہے, یہ تو 110 میں سے ایک ہے, اور 9 جو ایلیمنٹس ہے وہ آپ کے آن گراؤنڈ پر آپ کی مرال ہے. یہ تو ایک بات ہو گئی. اب دوسری بات پہ آتے ہیں. ریجن میں امریکہ کا جو سٹیٹس تھا اس کو دھچکا لگا, اور جب اس کو دھچکا لگا تو جن ملکوں کے ساتھ ان کی الائنس تھی, سعودی عرب, مصر, عمان, یو اے ای, کویت اور ایون قطر, یہ تمام ممالک اب اس ششپنج میں پڑ گئے کہ بھئی ہمارا کیا بنے گا. جب ہمارا کیا بنے گا تو اب ریجنل کوششیں شروع ہوئی, جس میں ٹرکی سامنے آ رہا ہے, جس میں ایران خود بخود ایمرج ہو رہا ہے, جس میں پاکستان ویسٹ ایشیا میں ایک ایمرجنگ مڈل پاور کے طور پہ ایمرج کر رہا ہے. یہ تمام چیزوں کو ملا کے اس جنگ کے جو اندازے تھے وہ سارے سب کے سب غلط ثابت ہوئے, اور اس میں سے ابھی جو معاہدہ ہوا ہے 60 دن کی جو کوشش ہے اس میں سے ابھی تمام ممالک اپنی ری الائنمنٹ کی پوزیشن کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ بھائی اس سچویشن سے نکلا جائے تو کس سچویشن میں چلا جائے. اب اس سوال پر سارے ممالک غور کر رہے ہیں. پاکستان بھی, اب جو پاکستان مئی کے بعد, لاسٹ ایئر کے بعد ایک نیا ایمرجنگ پاور سامنے آ گیا, پاکستان نے ری پوزیشننگ کر دی. بن کے سامنے آیا. بالکل. شادی چیمہ صاحب, بات کو آگے بڑھائیں گے کہ ابھی نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ ہے, اس کے مطابق امریکہ کو خدشہ تھا کہ اسرائیل ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی اور سپیکر باقر کالیباف کو قتل کر کے مذاکرات کو ناکام بنانا چاہتا تھا. اگر ایسا ہو جاتا تو پھر کیا ہونا تھا؟ کچھ بھی نہیں ہونا تھا. یہ کوئی پہلے ہی اسیسینیشن تو نہیں ہونی تھی. ان کا ٹاپ ٹیئر تو آلریڈی اسیسینیٹ ہو چکا ہوا ہے. لیکن مذاکرات کے دوران میں کہا جا رہا تھا کہ کسی اور ملک میں ان کو ٹارگٹ کرنا تھا. یہ خبریں پہلے بھی آتی رہی ہیں, کچھ دن پہلے بھی. جی, وہی میں عرض کرنا چاہ رہی ہوں کہ اسرائیل کی ہسٹری ہے اسیسینیٹ کرنے کی, اور باقی جو گلوبل ساؤتھ کے کنٹریز ہیں انہوں نے خود کو اس طرح سے انسولیٹ کیا ہوا ہے کہ وہ بیسیکلی آئیڈیا پر یا آئیڈیالوجی پر بیس کرتے ہیں, تو ان کے آئیڈیاز جو ہیں وہ نہیں مرتے, اور ایک انسان کا نقصان جو ہے وہ تو بہرحال اپنی جگہ پہ رہتا ہے, لیکن اس کی جگہ جو ہے وہ ایک اور انسان جو ہے اسی آئیڈیا کے اوپر وہ لے لیتا ہے, اور یہی ان کی سب سے بڑی شکست ہے, یہی ان کی سب سے بڑی ہار ہے. باقی لاشوں اٹھانے کا بوجھ جو ہے وہ تو گلوبل ساؤتھ کے لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں, جو پچھلے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد سے یہی ہم تماشا جو ہے وہ دیکھتے چلے آ رہے ہیں. لیکن آپ کا جو سوال ہے کہ اس سے ہونا کیا تھا, ہاں اس میں ایک چیز میں ضرور ایڈ کرتی جاؤں کہ ایران نے ایک بہت بڑی عقل مندی یہ کی کہ جب ان کے اوپر اسیسینیشن کا پہلا جو ہے وہ حملہ ہوا, ان کے سائنٹسٹ وغیرہ جو ہیں وہ پچھلی 12 دن کی جنگ میں ان کا بہت نقصان ہوا, تو پھر جب دوبارہ آیت اللہ خامنائی اور ساتھ میں ان کے جو اس ایک ویو کے دوران پھر ایران نے
پاکستان سے جو ہے وہ مدد لی اور پاکستان نے جو ہے پھر ان کو ایک پورا جو ہے وہ سیٹ اپ جو ہے وہ سننے میں آ رہا ہے کہ وہ بنا کے دیا، جس میں یہ جو کاؤنٹر ٹیررزم ہے اور سرویلنس اور ریکانیسنس ہے، ان کے پاس آلریڈی وہ بیدو ٹیکنالوجی تو یوز کر رہے ہیں چائنا کی، لیکن پاکستان چونکہ دنیا کی سب سے بڑی شاہجہ صاحبہ اس وقت یہ بات بھی سامنے آئی تھی جب یہ جنگ چل رہی تھی، اس وقت کی سامنے آئی تھی کہ جب ان کی ایران کی جو ہے وہ فرنٹ کی جو قیادت ہے وہ شہید ہوئی، تو بتایا گیا کہ اس وقت ایرانی قیادت نے اپنی سیکنڈ اور تھرڈ لیئر کی جو قیادت تھی ان کو باقاعدہ طور پر احکامات جاری کر دیے تھے کہ اگر پہلی رو کی جو قیادت ہے وہ شہید ہو جائے تو سیکنڈ جو کمانڈ ہے اور تھرڈ کمانڈ ہے وہ آٹومیٹکلی جو ان کو ہدایت ہے اس پہ عمل شروع کر دیں گے. تو کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ان کی کامیاب حکمت عملی کا ایک نیا نقطہ تھا؟ یہ بھی ان کی کامیابی ہے، اور یہ تو خیر آپ کو حزب اللہ میں ایون نان سٹیٹ ایکٹرز میں بھی دکھائی دے دیتی ہے، لیکن اس سے بڑی ان کی کامیابی جو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنا جو پورا ایک ملٹری کا جو ایک پورا جو وار پلاننگ ہے اس کو بھی ڈی سینٹرلائز کر دیا، جو کہ بہت رسکی بھی ہو سکتا ہے. یہ بہت آپ کو ماہر جو ہیں دفاعی تجزیہ کار شاید اس بات سے ریلکٹنٹ ہوں، ایگری نہ کریں کہ جو وار پلاننگ ہے اس کو ایک سینٹرل کمانڈ سے ہٹا کر ڈی سینٹرلائز کر دیا جائے. ایران نے اس کو ڈی سینٹرلائز جب کیا تو پھر اس کے بعد ایک اور چیز سامنے آئی کہ نہ تو فرد واحد جو ہے اس کے ختم ہونے سے آئیڈیا ختم ہونا ہے، اور نہ ہی کوئی ایک ہولسٹک ایک کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے جس کے اوپر بمبارڈمنٹ سے پورے کا پورا سسٹم کلیپس کر جائے گا، کیونکہ وہ بھی ڈی سینٹرلائز ہو گیا ہوا ہے اور وہ ڈیفرنٹ جگہوں پہ ڈیفرنٹ کمانڈرز جو ہیں ان کے پاس پورے اختیارات ہیں کہ وہ اپنی وار پلاننگ جو ہے وہ اپنی اسٹریٹجی خود بنا سکتے ہیں، اور ایک سرٹن پیریڈ تک جب تک کہ ان کے پاس نئے احکامات نہیں آئیں گے وہ اپنے اون پہ جو ہے اپنے ڈیسیژن لے سکتے ہیں. یہ بہت رسکی موو تھا اور یہ بہت کامیاب تھا. آخری سوال میں کرنا چاہوں گا ڈاکٹر قندیل عباس صاحب سے کہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر اور جو چیف مذاکرات کار ہیں باقر کالیباف کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ اور اسرائیل نے جنگ بندی پر عمل درآمد نہ کیا تو ایران جوابی کارروائیاں دوبارہ شروع کر دے گا، یعنی کہ مذاکرات کے بعد 60 روزہ معاہدہ بھی ہو گیا ابتدائی، اس کے باوجود یہ ایران کو ابھی بھی خدشہ ہے کہ معاہدے کی خلاف ورزی ہوگی. بالکل، میں جیسے پہلے اشارہ کر چکا ہوں کہ گزشتہ 3 مواقع پر مذاکرات کے دوران یا معاہدے کر کے بھی امریکہ نے وائلیشن کی، اور اس دفعہ بھی میری ذاتی رائے بھی یہی ہے کہ امریکہ نے جس طرح کا MOU کیا اس میں کوئی ایک چیز بھی امریکہ کی اپنی فیور میں نہیں جاتی ہے. وہ اس لیے کہ اس وقت امریکہ بالکل اپنی جان چھڑا کے نکلنا چاہ رہا تھا، لیکن اس میں سپوائلر کا جو رول اصل پلے کرے گا وہ اسرائیل ہے. آپ پہلے سوال کر رہے تھے کہ امریکہ کی مس کیلکولیشن کیوں ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل نے اس کو مروایا، کیونکہ امریکہ کی 1979 سے لے کر اب تک ایران کے ساتھ ایک اختلافات تو چل رہے تھے، لیکن کبھی امریکہ نے یہ فیصلہ نہیں کیا. خبریں بھی آتی ہیں کہ امریکہ کو اسرائیل بار بار پش کر رہا تھا کہ آپ جنگ کریں، اس کو حملہ کریں، اور وہ اس لیے پش کر رہا تھا کہ وہ خود گارنٹی نیتنیاہو یہ دے رہا تھا کہ 24 گھنٹے کے اندر یا زیادہ سے زیادہ 72 آورز کے اندر ہم سارے اہداف حاصل کر لیں گے. اور ان کی پاور واقعی یہ تھی کہ وہ ٹاپ ٹیئر کو انہوں نے شہید کر دیا وہاں پہ. لیکن وہ مس کیلکولیشن اس بات کی تھی جو ایران کا پولیٹیکل سٹرکچر ہے وہ آلریڈی یہاں پہ انٹیکٹ تھا، اور انہوں نے اس کی تیاری کی ہوئی تھی کہ ٹاپ لیئر جاتی ہے تو سیکنڈ جاتی ہے تو تھرڈ، یعنی 5th لیئر تک انہوں نے تیاری اس وقت بھی کی ہوئی تھی، ابھی بھی کی ہوئی ہے. اب میرا خیال ہے کہ امریکہ کے لیے بہت مشکل ہو گیا. باقر کالیباف صاحب نے یہ بڑا واضح کہا ہے کہ امریکہ میدان جنگ میں ہم سے نہیں جیت سکتا، اب وہ کوئی اور طریقے استعمال کر رہا ہے. اس میں میرا خیال یہ ہے کہ اب UAE اور انڈیا اور اسرائیل کا ایک آپ کو کمنگ ڈیز میں ایک ٹرائی اینگل نظر آئے گا جو ممکن ہے ایسا سپوائلر رول پلے کرنے کی کوشش کریں کہ جو اس پرشین گلف سٹیٹس کے اندر اتحاد ہے اس کو توڑنے کی کوشش ہوگی. اس لیے کہ اس سے پہلے UAE سعودی عرب یا مسلم ورلڈ کی مرضی کے بغیر ابراہیم اکارڈ جوائن کر گیا تھا، بحرین نے بھی اس کا ساتھ دیا تھا، جبکہ سعودی عرب یا پاکستان جو لیڈنگ کنٹریز تھی مسلم ورلڈ کی، انہوں نے انکار کیا کہ ہم ابھی ابراہیم اکارڈ میں نہیں جانا چاہتے. اور خاص طور پر اب جو سچویشن بن گئی ہے اس میں تو کوئی بھی مسلم ملک میرا خیال ہے ابراہیم اکارڈ کا سوچ بھی نہیں سکتا. یہ وہ ایک خوفناک تصویر ہے جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل ڈائریکٹلی خود بھی
کوئی ایسا رول پلے کر سکتا ہے جیسا کہ وہ مذاکراتی ٹیم کو شہید کرنے کی بات کر رہے تھے؟ کوئی ایسا رول پلے کر سکتا ہے؟ مذاکرات کے درمیان میں پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک چھوڑا تھا کہ ابراہیم اکارڈ جو ہے وہ کر لیا جائے، اس پہ باقی ممالک پاکستان بھی سائن کر دے، یہ پھنسانے کی کوشش کی گئی تھی درمیان میں مذاکرات کے درمیان۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ان کی اسرائیل کی آخر تک توقع یہی ہے، لیکن اس وقت تک کوئی بھی تیار نہیں ہے، نہ سٹیٹس راضی ہیں نہ سوسائٹل لیول پر۔ میں یہ کہوں گا کہ اگر کسی سٹیٹ نے یہ غلطی کی بھی کہ ابراہیم اکارڈ کو سائن کرنے کی کوشش کی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دوبارہ آپ عرب اسپرنگ ٹائپ کا ایک مسلم ورلڈ کے اندر ایک اسپرنگ دیکھیں گے، یعنی سوسائٹیز ان سٹیٹس کے خلاف اٹھ کھڑی ہو جائیں گی جو ابراہیم اکارڈ کی طرف جانے کی کوشش کریں گے۔ اس وقت ایران ایمرج کر کے ایک ریجنل پاور، پرووڈ ریجنل پاور بن چکا ہے، اور بڑی اچھی بات یہ ہے کہ سعودی عرب ایران کے درمیان اچھی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، اور سعودی عرب نے ابھی اناؤنس یہ کیا ہے کہ وہ عرب ممالک کی ایران کی سربراہی کانفرنس کرانا چاہتے ہیں اور اس کو ہوسٹ کریں گے۔ یہ وہ ایک نئی چیزیں ہیں کہ جو ری الائنمنٹ پورے ریجن میں ہو رہی ہے، اس کے بڑے مثبت نتائج نکل سکتے ہیں جو امریکہ اور اسرائیل کے لیے ڈراؤنے خواب ہیں۔ جی، آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین، ابھی لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے نیوز ٹو نائٹ میں ہمارے ساتھ۔ ناظرین، ہمارے ساتھ اسغر چودھری موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ عوام کی حکومت سے کیا توقعات اور مطالبات ہیں۔ چلیے رخ کرتے ہیں اسغر چودھری کی جانب۔ آج ہم موجود ہیں عوام کے درمیان اور عوام سے پوچھتے ہیں کہ اصل حقیقت کیا ہے، جو حکومتی دعوے ہیں کیا وہ درست ہیں؟ عالمی منڈی میں جو قیمتیں کم ہو رہی ہیں، کیا اس کا اثر عام عوام بھی محسوس کر رہی ہے یا صرف یہ زبانی دعوے ہیں؟ آئیے اب عوام کے پاس چلتے ہیں کہ ان پر کیا گزری، اور عوام نے سچ ہی بتانا ہے کہ ان کے اوپر کیا گزرتی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے آپ کے؟ نام کیا آپ کا؟ محمد اسلم۔ اسلم صاحب، حکومتی دعوے ہیں کہ مہنگائی ختم ہو گئی، آپ کو کیا لگ رہا؟ ہمیں تو ابھی تک کوئی محسوس نہیں ہوا کہ پیٹرول مہنگا ہوا ہے پھر سستا ہوا ہے، کرائے مہنگے ہو گئے واپس سستے نہیں ہوئے، ٹھیک ہے؟ تو ہم لوگوں کی وہی دیہڑی ہے، وہی کام کاج کر رہے ہیں، اس پہ کوئی آٹا مہنگا ہو رہا ہے سستا نہیں ہو رہا ہے، کوئی جو چیز مہنگی ہو رہی ہے سستی نہیں ہو رہی واپس۔ لیکن حکومت تو یہ کہتی ہے کہ اس نے بجٹ جو ہے عوامی بجٹ دیا ہے اور اس کے اندر عوام کے لیے بہت کچھ ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس کے اندر عوام کے لیے بھی کچھ ہے، عام عوام کے لیے، آپ کے لیے؟ عام عوام کے لیے ہمیں تو کچھ محسوس نہیں ہوا ابھی تک۔ بہت اچھے، آپ بتائیے جی، آپ کیا کرتے ہیں ادھر؟ السلام علیکم بھائی جان۔ السلام علیکم بھائی جان، مہنگائی بڑا زیادہ ہے، 380 400 روپے لیٹر پیٹرول ہے، یہ کدھر جا رہے ہیں بھائی جان؟ مہنگائی بڑا زیادہ ہے، یہ راستہ کا سارا بند ہے، کام خراب ہو گیا بھائی جان، کل اس کو 4 بندے زخمی ہے، 2 بندے مر گئے، یہ کدھر جا رہے ہیں؟ یہ جو میرے بالکل عقب میں جو رستہ ہے، جو داخلہ ہے یہاں پر اس سبزی منڈی میں، وہ رستہ بند ہے، ون وے ٹریفک ہے، اور ون وے ٹریفک کی وجہ سے مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں، ٹریفک جام بھی ہوتی ہے، اور پھر کہا جاتا ہے کہ یہاں پر تجاوزات بھی ہیں۔ میرے ساتھ ایک اور دوست ہیں، ان سے پوچھتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے؟ سر یہ بہت مشکل ہے، یہ راستہ بند ہے، آپ خود ہی دیکھ رہے ہو، یہ راستہ وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ یہ راستہ کیوں بند کیا اس لوگوں نے؟ کیا تکلیف ہے ان لوگوں کو؟ تکلیف تو ہمیں ہو رہے۔ یہ ریڑھی ہے، دیکھو اس طرف پہ گاہک آ رہا تھا، بالکل آسانی، گاڑی بھی ادھر کھڑے ہوتے ہیں، ابھی گاڑی بھی نہ گاڑی آتا ہے اس طرف سے، یہ سارا روڈ بالکل کھلا روڈ ہے، کوئی تکلیف تو ان لوگوں کو نہیں ہے، ہم کی تکلیف ہے نا سر۔ حکومت کہتی ہے کہ ہم نے تو بڑا عوام کو ریلیف دیا، اور یہ جو بجٹ آیا ہے یہ 26-27 والا، اس میں عوام کے لیے بہت کچھ ہے اور عوامی بجٹ ہے۔ آپ کو کچھ محسوس ہوا ہے کہ یہ بجٹ عوامی ہے؟ بجٹ تو یہی ہے نا، آپ کے سامنے یہ بندہ آپ کو ابھی انٹرویو دیا کیا نا کہ ہمارا 4 ریڑھی لے کے گئے سیڑھیاں والے، یہ بندہ سے ریڑھی لے کے جائے گا تو یہ کدھر جائے گا یہ غریب؟ یہ تو اس پہ اپنا آٹا اپنے گھر چلاتے اس ریڑھی پہ، ہم خود ہی اس سے ریڑھی لے کے جائے گا، یار ہم سے یا پیٹی اٹھائیں گے سیڑھی والا، ہم کدھر جائے گا؟ یہ بتائیں، مہنگائی کم ہوئی ہے کچھ یا؟ مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے نا۔ یہ آج میں نے جامن لیا تھا، ادھر 310 میں لیا تھا کلو، ادھر مانگتا تھا 300 میں، میں نے بولا 400 ہے، 350، بولتا ہے تو پاگل ہے، جامن 300 میں ملتا ہے، میں نے 310 میں نے خود لیا ہے۔ آم مہنگا ہے، ٹماٹر 300 روپے دڑی ہے، 1500 دڑی ہے، کوئی چیز ایسا نہیں ہے کہ آپ سوچیں کہ یہ آسان ہے۔ مہنگائی ہے اور کمائی بہت کم ہے۔ میں صبح سے ریڑھی چلاتا تھا،
800 रुपये मैंने कमाया है, 12 घंटे मैंने काम किया है ये धूप में। 800 रुपये में मेरे 7 बच्चे हैं, वो क्या कहेगा? महंगाई के बारे में क्या कहेंगे? यार महंगाई तो रोज़ बरोज़ बढ़ रहा है, आवाम बिल्कुल तबाह हो गया, क्योंकि गरीब आवाम में न घर का किराया भी है, बच्चों पे तालीम भी पढ़ाई करता है, इसका भी खर्च ज़्यादा है, लेकिन आवाम हुकूमत रिलीफ देता नहीं है। दूसरा बात यह है कि बॉर्डर भी बंद है अफगानिस्तान वाला, इससे भी ताजर बहुत मुतासर है, क्योंकि लोगों का पैसे फंसा हुआ है, कारोबार है, इसका कोई तरीका हल निकालना चाहिए। आवाम को रिलीफ दिया, वो रिलीफ क्या आप तक पहुंचा? नहीं जी, किसने किया? हमको तो एक चीज़ भी नहीं पहुंचा जी, बिल्कुल पहुंचे नहीं गए जी। किस चीज़ एक रवि पे हम तो नहीं पहुंचा। महंगाई में कुछ कमी हो रही है? महंगाई में ये पूरा तो सारा महंगा है, गरीब बंदा तो नहीं खा सकता। अभी तो सब्जी आटे पर गुजारा चल रहा है, वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह गुजारा होता है। और अभी सब्जी देखो, टमाटर 250 रुपये किलो हो गया, इस और सब्जी देखो ये 800 रुपये किलो, कौन खा सकता? गरीब बंदा कर सकते। मिला है आपको डीजल के मामले में कोई डीजल कम हुआ है, गुजारा हो रहा है? नहीं गुजारा हो रहा, बिल्कुल कोई 1 रुपया नहीं बच रहा। हमारी तनख्वाह, घर का निज़ाम बहुत मुश्किल से हम चला रहे हैं। ये हमारे को पता है, खून पसीना एक करके दिन रात मेहनत कर रहे हैं, कुछ बचत नहीं है, सारा डीजल में खाता पूरा हो जाता है। चलान भी हो रहे हैं? चलान बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। इस मुल्क के मजदूर ही और किसान जिनकी वजह से मैशियत का पहिया चलता है। एक मजदूर यहाँ पर बैठे हुए दिन भर के थके आ रहे और शदीद गर्मी में, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी जी बिल्कुल थके हैं जी। आप ये बताएं कि हुकूमत कहती है कि हमने आवाम को बड़ा रिलीफ दिया, हमें तो पेट्रोल आने 300 है और सस्ता पीछे हो गया, चलो सस्ता नहीं आया। कोई उस तरह के है, उस तरह चीनी, उस तरह डालडा 2500 रुपये ना 2700 रुपये आटे ना तोड़ा खाने बस। तो जो आप दिन भर कमाते हैं आपका खर्चा नहीं पूरा होता है ना, कैसे रात भी लगे रहते हैं तो रखेंगे क्या ना। लाल की थी ना, नींद आती है ना, कुछ बच्चे क्या खाएंगे। तो क्या कहेंगे हुकूमत को? क्या कहेंगे? हम क्या हुकूमत को कर सकते हैं जी, हुकूमत को हम क्या कर सकते हैं? हुकूमत का वो तो कुछ भी हम नहीं कर सकते। ये तो हमारी 65 साल उम्र होगी, मैं ऐसे ही देखता हूँ, एक आता है कहता है वो खा गया, दूसरा कहता है वो खा गया, वो एक के पीछे भागता है, दूसरा दूसरे के पीछे भागता है, हमारी सत्यानाश होगी बस, यही चक्कर। ये है वो अवामी रिलीफ, जो बजट का रिलीफ, जो एक 65 साला मजदूर की आंखों से साफ यहाँ है तल्ख बहुत बंदा मजदूर की औकात। आए एक मजदूर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। यहाँ पर मजदूरी करते हैं आप? हाँ जी, हाँ। कितनी मजदूरी मिलती है आपको? हमको 12, 13, 1500 रुपये कमाते हैं जी, जिससे हमारा इधर खर्चा जो कमरा किराया और रोटी का हमारा 1000 रुपया बन जाता है। तो घर में बच्चों का क्या करते हैं फिर? बच्चों को 4-5 बड़ी मुश्किल से गुजारा करते हैं। तो आजकल के वक्त में हमारा जो एक महीने का खर्चा है 50,000 रुपया है, ठीक है, वो पूरा मुश्किल से होता है। एक बच्चा मेरा माजूर है, वो भी ज़हनी मरीज़ है और बड़ी मुश्किल से हम। पाकिस्तान ने तो पूरी दुनिया में सफारतकारी की, डंका बज रहा है, हुकूमत कह रही है बजट के अंदर बड़ा रिलीफ दिया है, वो रिलीफ आप तक ना पहुंच सका? किसी ने भी आज दिन तक हमको पूछा भी नहीं है यार किस तरह गुजारा होता है। मज़दूर आदमी को तो इधर मंडी में जैसा वो भेड़ बकरी वाला साहब है, ठीक है, उसका गला खोल दिया, वो रात को पेट भर के उधर आ जाता है, बस यही हिसाब है जी। एक और दोस्त हैं, उनसे पूछते हैं कि उन पे क्या गुजर रही है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम सर, क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे चल रहा है मामला, निज़ाम गुजारा? निज़ाम बहुत मुश्किल है, पेट्रोल महंगा, हर चीज़ महंगाई है, आटे महंगे, बड़े मुश्किल से गुजारा चल रहा है, कोई गरीबी है बहुत ज़्यादा। तो रोज़ हुकूमत बयान देती है कि बड़े हम रिलीफ दे रहे हैं, ये तो दे रहे हैं, ये रिलीफ है, देखो आपके सामने, सुबह आते हैं रात को जाते हैं, बड़े मुश्किल से गुजारा चलता है, पेट्रोल भी महंगे, हर चीज़ महंगाई है। और जो मुल्क की मैशियत का पहिया चलाता है, और हुकूमत ये कहती है कि हमने इन्हें बड़े रिलीफ दिए हैं। ज़रा इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बताएं क्या कुछ डीजल सस्ता हुआ है? नहीं, कुछ भी नहीं हुआ, चलान इतना है हद से ज़्यादा। हमारे तकरीबन मियाँ वाली से इधर तक 5000 का हो गया। 5000 रुपये चलान हो जाता है? 5000 रुपये अभी गाड़ी में पड़े हैं।
क्यों ऐसा गैर कानूनी काम क्या करते हैं आप? वो बोलता है तुम्हारा वज़न ज़्यादा है, कभी बोलता है तुम्हारा माल ऊपर है, वज़न भी ज़्यादा नहीं है, माल भी पूरा है। सिर्फ आज के दिन में आपके चालान हुए? हाँ तकरीबन कल आया, कल मगरिब का टाइम आया है, आज जा रहे हैं वापस 12 घंटे का। 12 घंटे के 5000। तो बाकी डीजल तो आप हुकूमत आपको तो काफ़ी रिलीफ दे रही है ना? हमारे कुछ नहीं मिला जी। तो हमारे साथ एक और ड्राइवर दोस्त मौजूद है। जी बताइएगा, क्या डीजल वगैरह कोई सस्ता हुआ है? नहीं अभी तो सस्ता हुआ थोड़ा, अभी सस्ता हुआ है ना थोड़ा। हाँ जी जी जी। तो क्या गुजारा चल रहा है? बस क्या गुजारा चल रहा है, इतना गुजारा तो नहीं है लेकिन वक्त में पास कर रहे हैं ना। हुकूमत कहती है कि महंगाई बड़ी कम हो गई है, कोई फ़र्क पड़ा है? नो फ़र्क तो इतना नहीं पड़ा जी। गुड्स ट्रांसपोर्ट तो दूसरे अजला से सामान लेकर आते हैं, मगर विद इन सिटी ये छोटी गाड़ियाँ हैं, छोटे ट्रांसपोर्टर हैं, वो सप्लाई करते हैं। आइए जानते हैं कि इनको किन मुश्किलात का सामना है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। पेट्रोल कोई फ़र्क पड़ा है? नहीं अभी इतना तो फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि बाकी चीज़ें बहुत महंगी हैं। पेट्रोल तो तकरीबन नीचे आया, लेकिन अभी और बाकी चीज़ें बहुत महंगी, ज़्यादा टायर वगैरह और काम में बहुत असर पड़ गया। अभी तो एक तो चलान ज़्यादा होते हैं। चालान क्यों ज़्यादा होते हैं? चलान अभी इस्लामाबाद में फिर ठीक है, लेकिन पंजाब में ज़्यादा वो करते हैं, ज़रा सी माफ़ी वाला काम नहीं है। आपको खिलाफ वर्जी करते हैं या वैसे ही वो जमा तफरीक जमा कागज़ पूरे में ही होंगे, लेकिन उन्हें पूरा अपना काम करना है, उन्हें वो पूछते ही नहीं, बस एक चीज़ ली तो चलान कर दिया, बाद में बोलते हैं ये आपका इतना चलान मैसेज आ गया। एक और दोस्त है, उनसे पूछते हैं। बताइए कैसे गुजारा हो रहा है? सर जी बहुत महंगाई है और हालात बहुत ख़राब है, इस वजह से हम एक गाड़ी चलाते हैं अपनी। ये जो मंडी है, यहाँ के नर्ख उन्हें कैसे लगे? जी अस्सलाम वालेकुम जी। परचेजिंग के लिए आए? जी मैं परचेजिंग के लिए आया हूँ, मैं भी आया हूँ, लेकिन मैंने रेट इधर देखा है ना, रेट काफ़ी तेज़ है और महंगाई भी बहुत ज़्यादा है इधर। महंगाई के लिहाज से जो है ना, इधर रेट भी तेज़ है और महंगाई भी ज़्यादा है। हुकूमत तो कहती है कि बड़ा रिलीफ है बजट में। नहीं, बजट के कोई रिलीफ भी हमें आवाम तक तो नहीं पहुंचा अभी तक, और ना ऐसी कोई हमने बात सुनी है, और मार्केट में भी ऐसा नहीं लगता मुझे। और दूसरा जो है, ये महंगाई तो बढ़ती ही जा रही है, पहले से ज़्यादा है महंगाई कम नहीं हुई। हर तरह से जो है ना महंगाई, आपको हर तरफ से महंगाई ने जो है ना वो अपनी गिरफ्त में लिया हुआ है। दुनिया में तो पेट्रोल की कीमतें बहुत कम हो चुकी हैं, आप तक भी पहुँचा है वो रिलीफ? नहीं, हमें तो कोई पेट्रोल अभी तक 300 ही है पेट्रोल, तो अभी तो ये मैंने पेट्रोल 65 पे आ गया बैरल पे, तो इन्होंने कोई हमें रिलीफ नहीं दिया। तकरीबन 300 पे हमें दे रहे हैं वो, तो इस टाइम कम से कम भी पेट्रोल जो है 200 पे होना चाहिए। अवामी राय। इस वक्त हम मौजूद हैं कमर्शियल मार्केट रावलपिंडी में। इंजमन ताजरान कमर्शियल मार्केट रावलपिंडी के सदर मलक सोहेल अवान हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि कमर्शियल मार्केट के जो ताजर हैं उनको क्या फ़ायदे यहाँ पर मिल रहे हैं, हुकूमती सहूलियात क्या हैं और कौन से मसाइल से वो दो चार हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। थैंक यू वेरी मच। मलिक साहब बताइएगा कि मुल्क की मैशियत में आपका क्या किरदार है? देखें जहाँ तक पाकिस्तान आप देखें ना, पाकिस्तान का इन्हिसार बेसिकली जो मैशियत का इन्हिसार है वो बेसिकल ताजर बिरादरी पे है। ताजर बिरादरी ने हमेशा हुकूमत वक्त का साथ दिया है, गाय बगाए हर बुरे व अच्छे वक्त में उसका साथ दिया है। हमारे चंद एक मसाइल भी होते हैं ताजरों के, लेकिन हम अपनी आवाज़ भी उठाते हैं, हुकाम बाला तक अपनी आवाज़ पहुँचाते हैं। काफ़ी मसाइल हल भी हो जाते हैं, कुछ रह भी जाते हैं। बहरहाल मैं जब से आया हूँ डेढ़ एक साल हो गया मुझे, तो हम अपनी गुजारिशात जो है अपने जो हमारे लीडरान हैं उन तक पहुँचाते हैं और कोशिश करते हैं कि वो फ़ौरन हल हो जाए। अब जहाँ तक कमर्शियल मार्केट का ताल्लुक है, देखें कमर्शियल मार्केट में कम अज़ कम 4 अरब रुपए का प्रोजेक्ट सिर्फ यहाँ पे अगर आप जाएं, ये पार्क जो अपना फैमिली पार्क है, इसको अंडरग्राउंड पार्किंग करने जा रहे हैं, 4 अरब का प्रोजेक्ट है। हम टैक्स देते हैं। देखिए अक्सर मैं बातें सुनता हूँ कि ताजरों के लिए कुछ नहीं किया, तो हमें सोचना चाहिए, हम टैक्स देते हैं, हमें देना भी चाहिए और इंशाल्लाह हम देंगे। अभी इस बजट में ताजरान के लिए बहुत से उन्होंने पॉइंट्स रखे हुए हैं जिसमें ताजरों के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अब इतना फ़ंड जो जनरेट करते हैं, जो ताजर जनरेट करते हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास जो रेवेन्यू जाता है, तो उस हिसाब में ये भी तो देखें ना कि ताजरान के लिए कितना पैसा खर्च होता है। कमर्शियल मार्केट में अगर आप देखें तो कम अज़ कम 4 साढ़े 4 अरब रुपए हुकूमत वक्त गवर्नमेंट ऑफ पंजाब खर्च करने जा रही है। आप कमर्शियल मार्केट का विज़िट करें, अंडरग्राउंड हो चुकी है पूरी कमर्शियल मार्केट, टफ टाइल लग चुकी है,
अब इसमें क्या होगा, हमारे ताजरान कमर्शियल मार्केट का बिजनेस बढ़ेगा, ताजरान कमर्शियल मार्केट ज़्यादा टैक्स देंगे। तो ये चंद एक मसाइल हैं अभी भी मौजूद हैं। इस वक्त हम कमर्शियल मार्केट रावलपिंडी में, यहाँ पर एक बाइकिया वाले हमारे दोस्त हैं, इनसे पूछते हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में वो कमी ना हो सकी, गुजर बसर कैसी हो रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। बताइए, बाइकिया चला रहे हैं आप? जी सर। कैसे गुजर बसर हो रही है? पेट्रोल अफोर्ड कर रहे हैं? सर ना तो पेट्रोल अफोर्ड हो रहा है और ना ही जो महंगाई का ये ताबड़तोड़ हमले हैं ना वो बर्दाश्त हो रहे हैं। ठीक है, देखिए आलमी मंडी में पेट्रोल की कीमत कितनी गिरी है। असल में तो ये जो ईरान और अमेरिका की जंग थी ना, इसमें पाकिस्तान में जो है ना ये माफिया जीता है। ठीक है, बाकी दर्द बंदा किसको सुनाए, क्योंकि जिनको दर्द सुनाना है उनको सब कुछ फ्री में मिल रहा है। जब उनको बिजली फ्री में, पेट्रोल फ्री में, हर सहूलत उनको फ्री में मिल रही है, तो वो हमारा दर्द क्या जाने। हेलमेट नहीं है, 2000 का चलान है, लेकिन अगर किसी गड्ढे में हम गिरते हैं तो क्या हम इंश्योर हैं? हमें कोई उसके बदले में दिया जाता है? यहाँ तक कि हॉस्पिटल पर जाने में पहुँचने पर वहाँ पर तो मेडिसिन भी नहीं दी जाती। तो क्या किसको बंदा दर्द सुनाए। बाकी बिजली के बिल हैं अल्हम्दुलिल्लाह 10,000 आया है, हुकूमत कह रही है 8,500 रुपये कमाने वाला अमीर है। अभी अगर हकीकतन आपको अपनी पॉकेट चेक कराऊँ तो तकरीबन 3 बजे से लेकर इस टाइम तक 300 का पेट्रोल डलवा कर 200 मेरी पॉकेट में है और 10,000 रुपये का बिल मेरी पॉकेट में पड़ा हुआ है। ये आपको मैं ये चेक करवाता हूँ कि कितने पे बिल आया है। 201 यूनिट पे माशाल्लाह। ये आप चेक कर सकते हैं, ये नहीं कि किसी ने ब्लर मारा हो। ये देखें, आप पिछली यूनिट्स भी चेक करें, 201 तक पहुंचा कैसे है मुझे नहीं मालूम। ठीक है, क्योंकि मेरे घर का अगर कोई इस्तेमाल देखे तो उसको शायद समझ आ जाए। ये आप देखें 201 रुपये यूनिट पर 10,000 बिल और 8,000 कमाने वाला अमीर है। आप रक्षा चला रहे हैं, आपके रक्षे में मैं बैठता हूँ। आए इधर, आए अंदर, आए ज़रा इधर मेरे साथ आएँ, आ जाएँ अंदर, अंदर आएँ, ज़रा बताएं कैसे चलाते हैं रक्षा आप। आवाम डरी हुई है, बात नहीं कर रही है, अपने हक के लिए बात नहीं कर रही है। ये बात नहीं कर रही है कि जो पेट्रोल है अगर आलमी मंडी में वो सस्ता हो चुका है, आलमी मंडी में 27 फरवरी से पहले की कीमतों के ऊपर वापस आ चुका है, तो इस मुल्क में वो कीमतें वापस क्यों नहीं आ रही हैं। ऐसी भी आवाम है जो ये भी कहती है कि हम बात नहीं करते इन दावों के ऊपर और ना ही अपने प्राइम मिनिस्टर को कोई पैगाम देना चाहते हैं। आखिर क्यों? आइए कुछ और लोगों से बात करते हैं। जी, हमारे साथ एक और दोस्त मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि तवक्कात क्या हैं कि आप पेट्रोलियम मसनूआत में रिलीफ मिलेगा या नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। कैसे गुजारा चल रहा है जी पेट्रोल से? यार भाईजान जी, पहले तो बहुत मुश्किलात थी, अब जो पेट्रोल सस्ता हुआ है, डीजल सस्ता हुआ है, थोड़ा सा मुनासिब हुआ है, लेकिन काम काज बहुत बिल्कुल डाउन हुआ है, स्लो हुए हैं। तो हम चाहते हैं और थोड़ा सा मज़ीद और कम हो जाए पेट्रोल, ताकि हमारे लिए आसानी हो जाए और कस्टमर के लिए भी आसानियाँ हो जाएं, ताकि हम ज़्यादा किराया ना लें और ज़्यादा किराया ना मांगें। बस यही हमारी दरख्वास्त है जी कि पेट्रोल और डीज़ल में कमी पेश की जाए। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन इकराम, हुकूमत की जानिब से अवामी बजट और रिलीफ के दावे अपनी जगह, मगर ग्राउंड के ऊपर आम लोग क्या सोचते और आम पब्लिक के ऊपर क्या गुजरती, वो राय आप तक पहुंचाई। आगे फैसला आपका। अपने मेज़बान असगर चौधरी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया असगर चौधरी साहब। नाज़रीन, आज के न्यूज़ टुनाइट प्रोग्राम से इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।